बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 27 जनवरी 2026 मंगल का दिन अमेरिका ईरान जंग की अहम तरीन तफसीलात और अब तक की सबसे बड़ी खबर ये आ रही है कि ईरान चूँकि उसको हर तरह से अमेरिका ने घेर लिया है, अपने तमाम तर मिलिट्री एसेट्स को अमेरिका मिडल ईस्ट में डिप्लॉय करने में कामयाब हुआ। यूएसएस अब्राहम लिंकन ईरान की स्ट्राइक रेंज में दाखिल हो चुका है, तकरीबन 700 किलोमीटर दूर है और उसको ऐसी पोजीशन पर डिप्लॉय किया गया है कि ईरान के जो स्वार्म ड्रोन्स हैं वो यूएसएस अब्राहम लिंकन तक नहीं पहुंच सकते। तो अब जो मैं आपको खबर देने जा रहा हूं कि रशिया और चाइना ने अमेरिका पर बहुत बड़ी स्ट्राइक कर दी है। ये बड़ी अहम खबर है कि ईरान जंग में रशिया और जो चाइना है उन्होंने बड़ी एंट्री दी है और अमेरिका पर हमला। ईरान के जो खुफिया लड़ाका हत्यारे हैं उन्होंने होश उड़ाकर रख दिए हैं। क्या डिटेल्स इस वक्त आ रही हैं? ये लड़ाका हत्यारे 5th जनरेशन स्टेल्थ हत्यारे हैं, जिसके बाद अमेरिका जो है वो इस वक्त सख्ते में तारी हो गया है। सूरत हाल इस वक्त बड़ी ही खौफनाक होती हुई दिखाई दे रही है और फौजी अड्डों पर तबाही के मनाजिर देखे जा रहे हैं। जंग शिद्दत इख्तियार कर गई है। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। इंटरनेशनल मीडिया क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, ये डिटेल्स भी आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आपने अपनी राय का इजहार जरूर करना है कि आप ईरान और अमेरिका जंग के हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। ये आप सबकी भारी जिम्मेदारी है। आगे बढ़ते हैं जनाब। मैं रोजाना की बुनियाद पर आपको अमेरिका ईरान जंग के हवाले से अपडेट कर रहा हूं। एक तो यूएसएस अब्राहम लिंकन त्यारा जो है वो पहुंच चुका है ईरान के करीब पानियों के अंदर, वो डिप्लॉय हो गया और यहां से 90 लड़ाका त्यारों से अमेरिका जो है वो अटैक कर सकता है। और मोस्ट प्रोबेबली जो ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि अमेरिका टोमाहॉक मिसाइल्स का इस्तेमाल करेगा, यानी कि क्रूज मिसाइल्स के जरिए ईरान पर टारगेट किया जाएगा। और मैंने आपको तमाम तर टारगेट्स बताए कि जहां जहां पर अमेरिका ईरान पर अटैक कर सकता है। अब मैं आपको जो बताना चाहता हूं कि इस वक्त ट्रंप ने या उनकी जो उनके अपने एयरफोर्स के कमांडर्स के साथ भी अहम तरीन बंद कमरा इजलास हुआ, जो जराये के मुताबिक बताया गया और ये मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा था मुबैना तौर पर। तो अब ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि ट्रंप इज रिपोर्टेडली कंसिडरिंग टू स्टार्ट अ टैंकर वॉर एंड इंपोज अ नेवल ब्लॉकेड अगेंस्ट ईरान। यानी कि ट्रंप ये समझता है कि पहले मरहले में वो एक नेवल ब्लॉकेड करे और वो ईरान का जो ऑयल एक्सपोर्ट होता है उसको रोके, ईरान के तेल के जखायर पर कब्जा करे। और दिस इज द मेन रीजन कि इन्होंने पानियों के अंदर यूएसएस अब्राहम लिंकन भेजे कि स्टेट ऑफ हार्मुज जो है उस पर ईरान कब्जा करे और उसके ईरान के तेल के ऊपर कब्जा करे अमेरिका। और मैं आपको बता रहा था बहुत पहले से कि इन्होंने तेल के जखायर पर कब्जा करना है, इन्होंने आयतुल्ला खamenei को मारना है, इन्होंने रजीम चेंज ऑपरेशन करना है। ये सारी तफसीलात मैं आपको बता चुका हूं उसको। तो अब ट्रंप के हवाले से खबरें आ रही हैं कि ये पहले ये कंसीडर किया जा रहा है कि टैंकर ऑयल वॉर छिड़ी जाए और ईरान के जो है उनका रास्ता रोका जाए अमेरिका की बहरिया की तरफ से। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट सूरत हाल है। स्टेट ऑफ हार्मुज जो है वो एक मैदान जंग बन सकता है और वहां पर ईरान ने भी अपनी पोजीशन जो है वो संभाली हुई हैं और ईरान ने अपने कुछ बहरी बेड़े, अपने कुछ शिप्स हैं वहां पर भेजी हैं और एंटी शिप जो मिसाइल्स हैं उनको भी डिप्लॉय किया गया है। और ईरान ये कहता है कि हम इनको तबाह करेंगे। और उसके बाद हिजबुल्लाह और दीगर जो ईरान की प्रॉक्सीज हैं वो भी ये कह रही हैं कि अगर ईरान पर कोई अटैक हुआ तो वो अमेरिका के इस रीजन के अंदर खड़े बहरी बेड़े हैं वो उनको तबाह करेंगे। तो यहाँ पर यह सूरत हाल बड़ी इंपॉर्टेंट होती हुई दिखाई दे रही है कि तेल के जखायर पर बहुत बड़ी जंग जो है वो दुनिया के अंदर छिड़ सकती है। और यहां तक कि कहा गया है यमन की तरफ से कि अगर ऐसा हुआ तो वो बाबुल मंदब को बंद कर देंगे और वो अमेरिका की रीढ़ की हड्डी आप कहें या उनके लिए ये समझें कि वो अगर वो बंद हो गई तो अमेरिका की मैशत जो है वो तबाह होकर रह जाएगी। ये सूरत हाल खराब हो सकती है। तो बाबुल मंदब को भी बंद करने का जो है वो धमकी दी गई है कि अगर ऐसा हुआ तो फिर हम जो है वो चीजें भी अंडर डिस्कशन ला सकते हैं। और सेकंड ऑप्शन ये है कि ईरान की जो लीडरशिप है उसको टारगेट किया जाएगा। ये दो मेन चीजें हैं कि ईरान की लीडरशिप जो है उसको टारगेट किया जाएगा ताकि जो है वो उसके बाद ईरान ये कहता है कि अगर ऐसा हुआ तो हम फिर फुल फ्लेज वॉर जो है वो छेड़ देंगे, फिर आपके हाथ में गेम नहीं रहेगी। अब आपको मैं कह रहा हूं कि रशिया चाइना ने अमेरिका पर जो स्ट्राइक की है और ईरान ने जो खुफिया तौर पर लड़ाका हत्यारों के होश उड़ाए हैं, फौजी अड्डों पर तबाही के मनाजिर, ये क्या तफसीलात हैं जरा आप सुन लें।
اگر اٹیک ہوتا ہے تو ایران آلریڈی کہہ چکا ہے کہ ہم امریکہ کی مڈل ایسٹ میں جتنے بھی بیسز ہیں ہم ان کو نشانہ بنائیں گے, ہم شام میں امریکی فوجیوں کو نشانہ بنائیں گے, ہم ان کے ایسٹس کو تباہ کریں گے اور امریکہ کے انٹرسٹ کے اوپر اٹیک کریں گے, اور اس کے علاوہ جو ملک بھی فوجی اڈے دے گا ہم اس کے اوپر بھی حملہ کریں گے. تو اب یو اے ای نے بھی اپنے فوجی اڈے دینے سے انکار کر دیا, انہوں نے کہا کہ ہم جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے, جو کہ بہت جو ہے تگڑا میسج ہے اور بہت پازیٹیو میسج ہے. اور دیگر جو خلیج ممالک ہیں ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ ہم نہ اپنا فوجی اڈا دیں گے, نہ اپنی ٹیریٹری استعمال کرنے دیں گے, نہ ہم اپنے واٹرز کا استعمال کرنے دیں گے ایران کے خلاف, اور نہ ہم ایران کے خلاف اس جنگ میں کسی بھی قسم کی کسی بلاک کا حصہ بنیں گے. اب امریکہ ظاہر ہے اس نے اب پانیوں کے ذریعے اٹیک کرنا ہے, اپنی یو ایس ایس ابراہم لنکنز کا استعمال کرنا ہے. تو اب میں آپ کو جو خبر دے رہا ہوں اس کو ایران رپورٹ کرتا ہے کہ the IRGC have deployed missile toward all 8 Israeli air base and military camps locked and loaded ready to launch in a heartbeat. یہ کہا جا رہا ہے کہ IRGC نے اپنے تمام تر میزائلز کو ڈپلوائے کر دیا ہے, 8 اسرائیل کی ایئر بیسز اور ان کے جو فوجی کیمپس ہیں ان کو ٹارگٹ بھی کر لیا ہے, ان کے ٹارگٹ کو لاک بھی کر لیا ہے اور میزائلز بھی لوڈ ہے. اگر ادھر سے کوئی اٹیک ہوا ادھر سے جناب ایران جو ہے وہ اگلے ہی سیکنڈ کے اندر, اگلے ہی لمحے میں امریکہ اور اسرائیل کے اوپر اٹیک کرنا شروع کر دے گا. تو یہ ایک بڑی اہم ترین بریکنگ نیوز آ رہی ہے. تو میں آپ کو پہلے بتا چکا تھا کہ اس وقت ایران جو ہے وہ ایک بڑی فل فلیج وار چھیڑنے کی پوزیشن میں ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ اگر ایسا ہوا تو پھر ہم پوری ایسی جنگ چھیڑیں گے جو کہ نہ ختم ہونے والی جناب جنگ ہوگی. تو اب یہ خبر آ رہی ہے کہ 8 بیسز جو ہیں اسرائیل کی وہ ٹارگٹ بھی کر لی ہیں, ان کو لاک بھی کر لیا ہے, اور تو یہ اٹیک جو ہے وہ کیا جائے گا کیونکہ F-35 جنگی ہتھیاروں کا اسرائیل بھی استعمال کر سکتا ہے ایران کے خلاف. اب اگلی خبر جناب سنیں آپ, خبر آ رہی ہے کہ ایران ریسیو چائنیز سرفیس ٹو ایئر میزائلز. سرفیس ٹو ایئر میزائل جو سرفیس سے ہوا کے اندر مار کرنے والے میزائل ہیں وہ چائنا نے ایران کو پہنچائے ہیں. پچھلے 2-3-4 دنوں کے اندر 16 کے قریب ملٹری کارگو پلینز جو ہیں چائنا سے ایران پہنچے, ایران کو مدد دی جا رہی ہے, میزائل دے رہے ہیں, ڈیفنس سسٹم دیا جا رہا ہے, بہت ساری چیزیں جو میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ چائنا ہر طرح سے ایران کی مدد کر رہا ہے. تو یہ سرفیس ٹو ایئر میزائل دیے گئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ آفیشل نے ابھی تک اس حوالے سے ڈسکلوز نہیں کیا کہ کتنے سرفیس ٹو ایئر میزائل ایران کو چائنا کی جانب سے ملے ہیں, لیکن جو ایران چائنیز سورسز ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ایران جو ہے وہ اس کو کیسے پے کرے گا, وہ تیل کے بدلے جو ہے وہ ان کو تیل فراہم کرے گا اور یہ میزائل جو ہیں ان کو دیے جا رہے ہیں. تو چائنا نے ایک بڑی تعداد کے اندر ایران کی مدد کرنا شروع کر دیا. ظاہر ہے اگر امریکہ اس خطے میں آتا تو چائنا کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے اور چائنا کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ایران کے اندر وہ اس کو دیکھ رہے ہیں. تو یہ جو ہے وہ ڈائریکٹلی چائنا کے انٹرسٹ کے اوپر اٹیک ہے امریکہ کی طرف سے, رشیا کے اوپر بھی حملہ جو ہے وہ تصور ہوگا. تو اب اس حوالے سے جناب میں آپ کو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں کہ اگر ایسا ہوا تو رشیا کے حوالے سے کیا خبر آ رہی ہے. جناب یہ کہا جا رہا ہے کہ رشیا کی طرف سے Su-35 جو فائٹر جیٹس ہیں وہ بھی دیے گئے ہیں اور S-400 ڈیفنس سسٹم وہ جناب رشیا کی طرف سے ایران کو پہنچایا گیا ہے. یہ کچھ خبریں اس طرح کی سرفس کر رہی ہیں, اس طرح سے گردش کر رہی ہیں, Su-35 فائٹر جیٹس اور S-400 ڈیفنس سسٹم. تو اس وجہ سے ایران جو ہے وہ کانفیڈنس میں نظر آ رہا ہے کہ ان کے پاس تگڑا ڈیفنس سسٹم بھی موجود ہے, ان کے پاس تگڑے فائٹر جیٹس بھی آ گئے ہیں, اور اگر امریکہ اٹیک کرتا ہے تو اس وجہ سے جو ایران ہے وہ کانفیڈنٹ ہے کہ ہمارے پاس تگڑی ٹیکنالوجی موجود ہے, ہمارے پاس GPS اسپوفنگ بھی آ گئی ہے, تو ہم امریکہ کو ٹف ٹائم دیں گے, ہم اسرائیل کی منجی ٹھوک دیں گے. یہ جو ہے وہ صورتحال ہے. اب امریکہ 26 جنوری تک جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ ایران کی اسٹرائک رینج میں آ جائے گا, تو کل آ گیا, تو وہ کسی بھی وقت اب ایران کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے. تو ایران نے اپنا ڈیفنس سسٹم بھی ایکٹیویٹ کر دیا. ان کے خفیہ ٹیکنالوجی ہے جو ایران نے ابھی تک ڈسکلوز نہیں کی, وہ سارا کچھ ڈپلوائے اور امریکہ کے پاس یہ انفارمیشن نہیں ہے. تو یہ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ صورتحال امریکہ کے لیے بھی بڑی امپورٹنٹ ہو سکتی ہے. اور ایک اور اہم خبر آ رہی ہے کہ ایران نے سعودی عرب کے ذریعے امریکہ اور اسرائیل کو ایک کھلی وارننگ دی ہے. ذرائع کے مطابق اٹیک آن ایران ٹو دا ڈسٹرکشن آف آل US بیسز. انہوں نے کہا کہ اگر ایران پر حملہ ہوا تو امریکہ کی تمام فوجی اڈے جو ہیں اس کو تباہ کر دیں گے. یہ بڑی امپورٹنٹ صورتحال ہے. خطے میں جتنے بھی US بیسز ہوں گے ہم اس کو ڈسٹرائے کریں گے, ہم اس کو تباہ کریں گے, اور ان دا ڈسٹرکشن آف آل اسرائیلی نیوکلیئر فیسلٹیز, ہم اسرائیل کی نیوکلیئر فیسلٹیز جو ہے اس کو بھی تباہ کر دیں گے. اب یعنی کہ کوئی تو ایسی ٹیکنالوجی ایران کے پاس موجود ہے جس کی بنا پر وہ سعودی عرب کے ذریعے امریکہ اور اسرائیل کو پیغام دے رہے ہیں. تو یہاں پر صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ چائنا اور رشیا نے اس جنگ میں چھلانگ لگائی ہے اور وہ ایران کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کی جنگ جو ہے وہ ہماری جنگ ہے, اگر امریکہ نے یہاں پر اٹیک کیا تو ہم ایران کی جنگ جو ہے وہ خود لڑیں گے اور ہم میدان میں اتر جائیں گے. تو یہ اب تک کی تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.